मार्शल लॉ प्रोमैक्स का निज़ाम हुकूमत। टैक्सेस बढ़ा दो, पासपोर्ट फीस में इजाफा कर दो, टूल टैक्स के रेट बढ़ा दो, बिजली महंगी कर दो, गैस की कीमतें ज्यादा कर दो, पेट्रोल महंगा कर दो, चीनी के जरिए लूट लो, गरीबों का लहू निचोड़कर अशराफिया को मजीद मराद दो, एशियाई जरूरियात पे टैक्सों की भरमार कर दो, लग्जरीज पे टैक्सेस खत्म कर दो, सड़कों, पुलों और दीगर तरक्याती मंसूबों के जरिए से सियासी इत्तेहादियों को खुश करो, जजों और ब्यूरोक्रेट्स की मराद बढ़ा दो, टाउट्स सहाफियों और मीडिया को इश्तिहारात की रिश्वत से राजी रखो, वफादारों को पहले ओहदे दो, फिर एक्सटेंशन पे एक्सटेंशन दो, अवाम को जितना कुचल सकते हो कुचल दो, जो बोले उसे गोली मार दो। ये टोटल जो है वो तारीफ है मार्शल लॉ प्रो मैक्स निज़ाम की। अब मैं आपके सामने सिंपल सी जो है ना वो बात रखता हूँ, इसमें कोई जो है ना वो रॉकेट साइंस नहीं है कि जनरल आसिम मुनीर और कंपनी ने वो फॉर्म 47 दिए, ठीक हो गया, आपके सामने दिए, वरना जो है ना ये 60 65 हजार की लीड से आ रहे थे, इन्होंने जो है वो फॉर्म 47 दिए, ले लिए उन्होंने हुकूमतें कायम कर ली। उसके बाद क्या होता है? उसके बाद ये होता है कि जनरल आसिम मुनीर की बारी आ जाती है कि हुण कड्डो, मेरे तक कड्डो। उसके बाद जो है ना वो रिटायर भी हो जाते हैं, फिर कानून बनाया जाता है, तरमीम की जाती है, फिर 5 साल जो है ना उनको दिए जाते हैं, उससे पहले फील्ड मार्शल बनाया जाता है। यानी वो ये सारा इसी तरह सारा एक दूसरे को बचाने के लिए, एक दूसरे के जराइम पर पर्दा डालने के लिए, ये सारा जो है वो प्रोमैक्स निज़ाम है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप लोग जानते होंगे कि आज 7 मार्च 2026 है और दिन हफ्ते का है, वीकेंड है, और मैंने सुबह भी बताया था कि आने वाला हफ्ता वो दुनिया को डिफाइन करेगा, वो दुनिया की तकदीर का फैसला करेगा कि एप्स्टीन क्लब जो है वो जीतता है या फिर जो ईरानी दीवाने हैं वो जीतते हैं। इसके अलावा आज 17 जो है वो रमजान मुबारक है, बहुत तेजी से गुजरती हुई ये बरकत की जो घड़ियां हैं, ये सातें हैं, ये बड़ी तेजी से गुजर रही हैं। 17 रोजे तक जो हुआ सो हुआ, किसी भी वक्त बंदा मेरे समेत रुजू कर सकता है, यानी रुजू कर लें और जो है ना बकिया जो 12-13 दिन हैं उनको जो है ना वो कामयाब बनाएं, जिस्म को थोड़ा सा थकाएं, थोड़ा सा जिस्म को थकाएं, थोड़ा सा जिस्म पर जोर डालें। सहरी के बाद की जो नमाज है मुश्किल लगती है, लाजमी पढ़ें फजर की। उसके बाद इफ्तारी के बाद की जो नमाज है मुश्किल लगती है, यकदम नमकियात जिस्म में जाती हैं तो जिस्म ठंडा पड़ जाता है, लाजमी पढ़ें, थोड़ा सा जिस्म को थकाएं और ये जो थकावट है जिस्म की ये आपकी कबूल होगी। और पहले 17 रोजों में कुछ भी नहीं किया, हत्ता कि रोजे भी नहीं रखे, तो खैर है, कोई मसला नहीं है। वो कोई शबाज शरीफ थोड़ा ही है माजल्ला, वो कोई आसिम मुनीर थोड़ा ही है कि लाजमी गोलियां मारेगा। आप रुजू कर लें, आप तौबा कर लें, तौबा तायब हो जाएं और आप इस तरह हो जाएंगे जिस तरह अभी अभी आपको मां ने जना है। लेकिन अगर आपने सच्चे दिल से तौबा की तो कुछ ताज़ा तरीन आपके सामने खबरें रखनी है, एक वीलॉग रखना है, लेकिन उससे पहले आपसे वही गुजारिश कि चैनल की आवाज बने, चैनल को व्यूज दें, चैनल को टाइम दें। पहली दफा आए हैं तो सब्सक्राइब करें, इंशाल्लाह आपको मजा आएगा। सब्सक्राइबर्स हैं तो ऑल का बटन जो है वो प्रेस करें, वीडियो को लाइक कर दें, वीडियो को शेयर कर दें, और इसके अलावा आप हमें फाइनेंशियली सपोर्ट भी कर सकते हैं चैनल को। बाद चैनलों की मेंबरशिप है, वो मेंबरशिप पैसों की है, सिंपल सी बात है, मैं उस लंबे चौड़े चक्कर में नहीं पड़ा। साबिर शाकिर साहब की मेंबरशिप है,
عدیل راجہ صاحب کی ممبرشپ ہے اور بھی صحافی ہیں، تو میں نے ڈائریکٹ، اور میرے جو مخاطب ہوتے ہیں وہ بیرون ملک جو ہے وہ پاکستانی ہوتے ہیں، ویسے بھی وہ پورا پاکستان چلا رہے ہیں، تو آپ اس پہ بھی ہمیں سپورٹ کر سکتے ہیں۔ اور ہم خبروں کی بات کریں تو آئی ایم ایف نے کیا آرڈر جاری کر دیا ہے، مجھے اس کی ابھی تک یا کبھی بھی سمجھ نہیں آئی۔ ایک 11 ارب کا جہاز آ گیا، ایک 20 ارب کا جہاز آ گیا، پھر ان جہازوں کے پائلٹ آ گئے، پھر ان جہازوں کے ٹوائلٹ پیپر کے ٹیشو آ گئے، سارا کچھ آ گیا، آئی ایم ایف کو پتہ ہی نہیں۔ لیکن آئی ایم ایف نے کہا کہ فوری طور پہ پاکستان پیٹرول پہ سبسڈیز ختم کرے اور پیٹرول کو مہنگا کرے۔ کیوں؟ کہیں بھی نہیں ہوا۔ ایران نے کہا ہے کہ اگر رشیا کے جہاز گزر سکتے ہیں آبنائے ہرمز سے، چین کے جہاز گزر سکتے ہیں، تو پاکستان کے کیوں نہیں گزر سکتے؟ لیکن نہیں، پینک کریٹ کیا گیا۔ پرانی قیمتوں پہ خریدا ہوا پیٹرول، وہ رات کو، نام تو میرا چودھری اسحاق ہے لیکن مجھے لوگ ساکا کنجر کے نام سے جانتے ہیں۔ ساکا کنجر بڑا اعزاز ہے، ساکا کنجر، وہ رات کو پھر آ گیا۔ اس کی مکروہ شکل دیکھ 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 کے، بہرحال جی، یہ آئی ایم ایف کی ہمیں تو کوئی سمجھ نہیں آتی، یہ کیا چیز ہے؟ یہ کوئی ریڈ لائٹ ایریا ہے، یہ بازار حسن ہے، یہ چکلا ہے آئی ایم ایف، یہ کیا ہے؟ گے کلب ہے، لیزبین کلب ہے، اس کی ہمیں سمجھ نہیں آتی، یہ حکمرانوں کو پتہ ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ فوری طور پہ پیٹرول مہنگا کرو، کیوں کرو؟ انہوں نے کر دیا۔ اس کے بعد مسعود پشکیان کا جو ہے نا وہ ٹویٹ آیا، انہوں نے کہا جو ثالث ہے نا، جو بات کر رہے ہیں تو وہ ان سے بات کریں جن کو غلط فہمی تھی کہ ہم جائیں گے اور ایران آگے جو ہے نا وہ باجوہ کی طرح یعنی الٹا لیٹا ہوا ہوگا اور ہم نے صرف جا کے کام کرنا ہے اور حکومت چینج ہو جائے گی۔ یہ ان سے جا کے بات کریں، ہمیں جو ہے نا وہ کوئی بات نہ کہیں، اور یہ ان سے بات کریں جن کا یہ غرور تھا۔ ڈونلڈ ٹرمپ کہتے ہیں کہ غیر مشروط طور پر جو ہے وہ ہتھیار ڈالنے ہوں گے ایران کے۔ ایران نے کیوں ڈالنے ہوں گے بھائی ہتھیار؟ وجہ وہ 5000 پرانا ملک ہے، کیوں وہ ہتھیار ڈالیں؟ کیوں وہ دستبردار ہوں؟ بہرحال امریکہ کو بھی ٹکور ہو رہی ہے، اسرائیل کو بھی۔ ایک صحافی گیا انڈیا کا واپس، اس نے کہا کہ اسرائیل میں جو ہو رہا ہے نا، اور جو یہودی مر رہے ہیں، یعنی نیچے مر رہے ہیں، اس میں تہ خانے میں مر رہے ہیں، تو وہ اسرائیل دکھا نہیں رہا۔ یعنی آپ اندازہ کریں امریکہ کی بدماشی کا۔ سیٹلائٹ کمپنیوں کو آرڈر کیا گیا ہے کہ وہ سیٹلائٹ امیجز نہ دکھائے، امیجز وہ دکھاتے تھے کہ 4 دن پہلے یہ پوزیشن تھی اڈے کی، اب یہ پوزیشن ہے، وہاں پہ کچھ بھی نہیں ہوتا۔ ایران کہہ رہا ہے سی این این کو کہ آئیں تہران آئیں، اصفہان آئیں، جدھر مرضی آئیں۔ سی این این کو، پیور امریکی نیٹ ورک، ایران کہہ رہا ہے، اور وہ آپ خود اندازہ کر لیں۔ تو مسعود پشکیان نے کہا جی کہ ان سے بات کریں، اور ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا غیر مشروط طور پہ سرنڈر کریں۔ کرتے ہیں جی، بالکل کرتے ہیں۔ اس کے بعد جو اگلی صورتحال ہے وہ صورتحال یہ ہے کہ جو میڈیا ہے سارا امریکہ کا، وہ کہہ رہا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے جوا تو یہ زندگی میں بہت زیادہ کھیلے، بہت زیادہ، یہ جواریہ بہت بڑا جواریہ رہا ہے، بہت بڑا جواریہ۔ یعنی اس دن جس دن خامنہئی کا انتقال ہوا ہے، ان کی شہادت ہوئی ہے، تو اس رات بھی پارٹی تھی، اور وہاں پہ جو ٹکٹ تھا وہ $1 ملین کا ٹکٹ تھا اندر جانے کا، اور اندر جو کچھ ہوا پھر میرا روزہ ہے۔ تو اب کہتے ہیں امریکی اخبارات کے اب اصل میں زندگی کا سب سے بڑا جوا وہ کھیلا ہے ڈونلڈ جے ٹرمپ نے، اور اس کے نتائج کچھ بھی نکل سکتے ہیں۔ صبح والے وی لاگ میں کہا تھا کہ عمران کھا جائے گا، اس کو بھی اور عاصم منیر کو بھی، عمران کا صبر کھا جائے گا اگر یہ ایران کی جنگ نہ ہوتی۔ اب ایپسٹین فائلز دیکھتے ہیں، اب ڈاٹ کنیکٹنگ کریں نا، ایپسٹین فائلز اس کو کھا چکی ہوتی۔ اب پھر ایک 13 سال کی لڑکی آ گئی ہے، اب تو خیر بڑی ہے کہ میری عمر 13 سال تھی جب پہلی زیادتی کی ٹرمپ نے۔ یہ خبریں جو ہے نا وہ امریکہ میں قابل ہضم نہیں ہیں، لیکن جنگ لگی ہوئی ہے، ان خبروں پہ توجہ نہیں دی جا رہی، اور اسی کو سارا کور کرنے کے لیے جنگ لگی تھی۔ بہرحال جنگ رکے گی ایک دن،
آج نہیں، کل نہیں، پرسوں نہیں، ایفسٹین فائلز تو آ گئی ہیں۔ اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ خبر یہ ہے کہ جی یہ جون حسین ہے، ایرانی صحافی ہیں، انہوں نے کہا جی 21 ہسپتال، 105 جو ہے نا وہ عمارتیں، سویلین عمارتیں، اس کے علاوہ جو ہے نا 2 اسکول، یہ اب تک تہران میں صرف تباہ کیے ہیں امریکہ نے۔ اندازہ کریں، دوسروں کو نصیحت، خود میاں فضیت، ہسپتال، اسکول، سویلین جو عمارتیں ہیں ان کو تباہ کر دیا، اور 31 صوبے ہٹ کیے ہیں، 31 صوبے، ٹوٹل 115 شہروں کو ہٹ کیا ہے، اور 2000 وزنی جو پاؤنڈز بامز ہیں وہ گرائے ہیں۔ جسٹ امیجن، یہ جون حسین جو ہے وہ کہہ رہے ہیں۔ اگلی خبر یہ ہے کہ وزیر اعظم جو ہے چپڑاسی لیلا اردلی، یہ کہتا ہے جی کہ پیٹرولیم کی سمگلنگ پر سخت کارروائی ہوگی۔ تو پھر آدھی فوج کدھر جائے گی اگر کارروائی ہوگی تو؟ کور کمانڈر کوئٹہ کدھر جائے گا؟ یہ کدھر جائیں گے لوگ اگر اس پہ کارروائی ہوگی تو؟ جو ایران کے بارڈر پہ ہوتی ہے، اس دن سارا آپ کو بتایا تھا کہ کتنے ارب کی روز کی ہوتی ہے۔ تو بہرحال یہ اس نے کہا جی کہ سخت کارروائی ہوگی۔ ذرا خیال کریں، طالبان رجیم کے 571 کارندے ہم نے ہلاک کر دیے ہیں، عطا تارڑ کہہ رہا ہے 571۔ اس کے علاوہ 237 چیک پوسٹیں تباہ کر دی ہیں۔ بہت اچھا کیا جی، ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ اقوام متحدہ نے وہاں پہ جو دفتر ہے نا، وہ بڑی خوبصورت چارٹ شیٹ تیار کر رہا ہے۔ ابھی تو یہ مالش والش کر رہے ہیں انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کی، کچھ نہیں ہو رہا۔ وہ کہتے ہیں کہ ابھی تک پاکستانی حملوں میں درجنوں جو سویلینز ہیں وہ جاں بحق ہو چکے ہیں، اور ان میں سے آدھی تعداد بچوں کی اور خواتین کی ہے۔ وہ سارا نوٹ کر رہے ہیں، وہ چارٹ شیٹ بن رہی ہے۔ چارٹ شیٹ جس دن نظام بدلا، نظام الٹا، عاصم منیر صاحب کا نمبر آ گیا، پھر آپ دیکھیں گے۔ اور اب یہ خود کہہ رہے ہیں اتنے کارندے ہلاک کر دیے، اتنے کارندے ہلاک کر دیے۔ ٹھیک ہے، بگرام ایئر بیس پہ بھی حملہ ہوا ہے۔ اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ خبر یہ ہے کہ بھارت رشیا سے 1 مہینے کے لیے تیل خرید سکتا ہے، امریکہ کہہ رہا ہے۔ تو ان کو کیا ملا؟ چھنکڑا، بابا جی کا ٹھلو۔ فیلڈ مارشل کو کیا ملا؟ مائی فیوریٹ، کدھر ہے مائی فیوریٹ فلم؟ وہ بیٹا جی، وہ چلا یہ ملا۔ یار بندے کا اتنا بڑا عہدہ ہو، مجھے 4 تارے لگی ہوئے ہوتے نا، اور پاکستانی فوج جیسی فوج میرے انڈر ہوتی، میں دنیا کا ڈان ہوتا، ایٹم بامی ہوتا، 25 کروڑ لوگ بھی ساتھ ہوتے، کیونکہ میں کام ایسا کرتا کہ لوگ میرے ساتھ ہوتے، میں بدماش ہوتا، بدماش۔ یقین کریں، وہ جس طرح ایوب خان گئے نا امریکہ کے دورے پہ، تو امریکی صدر اب میرے ذہن میں نہیں آ رہا کہ کون سا امریکی صدر تھا، تو اس کو پیٹ کیا تھا ایوب خان نے، اس طرح اس کے منہ پہ ہاتھ اس طرح کیا تھا، تھپکی دی تھی یہاں پہ۔ میرا یہ انداز ہوتا، یقین کریں۔ کس نے کہا تھا مسلمان کی موت مر؟ میرا یہ سٹائل ہوتا۔ ایوب خان پہ تو ویسے بھی جیکلن کینڈی عاشق تھی، جے ایف کے کی گھر والی، وہ عاشق تھی۔ تو کیا ملا ان کو؟ بکسہ لے کے کہ سر یہ دیکھیں دوائیاں مردانہ کمزوری والی، یہ وہ جو آج کل حکیم بابر نے شادی کی ہے اس نے بنائی ہیں، کیونکہ اس کی بیوی اس کے کیپسول بھرتی تھی، بقول اس کے وہ دوائیاں دکھائیں آرمی چیف نے کہ مردانہ کمزور، کچھ جید چنگڑ کی بھی ہیں، جاوید چودھری کی وہ دوائیاں بھی ہیں، وہ دکھائیں۔ عجب دنیا غضب دنیا، ایک گانا سنا ہے نا، یہ عجب دنیا ہے اور غضب دنیا ہے۔ اتنا بڑا عہدہ جس طرح بھی مل گیا۔ بہرحال انڈیا کو اسپیشل اجازت کہ رشیا سے تیل خریدو اور ابنائے ہرمز کو استعمال کرو،
क्योंकि रशिया के तेल को ईरान निशाना नहीं बनाएगा, चीन के तेल को निशाना नहीं बनाएगा। हमें क्या मिला? हर मुआहदा इंडिया के साथ, हर इन्वेस्टमेंट इंडिया के साथ, हमारा पानी बंद, हमारा पानी बंद। बहरहाल ये जो है ना, उन्होंने कहा कि वो खरीदे। उसके बाद अगली खबर सुने। अरकान पार्लियामेंट के जो असासों तक लोगों की रसाई है वो मुश्किल बनाई जा रही है। अब बताएं, चोर की दाढ़ी, यानी जो उनके एहसास है ना, कितने एहसास हैं, लोगों को पता ना चले, लोगों को। क्योंकि कईयों के बाप वेस्ट में भी फिरते थे, कईयों के बाप प्रॉपर्टी डीलर थे, कईयों के बाप जो है ना वो भट्टियों में काम करते थे, भट्टियों में, लोहे की भट्टियों में काम करते थे। लोगों ने अपनी आंखों से देखा। अब यानी इतना मजेदार शोबा है। वो इसहाक डार की बहू थी, ये नवाज शरीफ की दूसरी बेटी। वो कहते हैं पहले किसी अरब शहजादे को दी, मुबैना तौर पे, जब उधर थे तो किसी अरब शहजादे को टकरा दी, फिर जो है ना वो इसहाक डार के पेटे पड़ गई। जाहिर है इसहाक डार साका कंजर, तो वो भी अब आ रही है। उसके रोजाना ट्वीट आए हुए होते हैं। उसने कहा जी भाई इतने तो मौत एप्स्टीन क्लब है, न दरवाम है, न कोई पूछने वाला है। अपनी बहन को देख देख के उसका घर वाला भी वजीर बन गया। यानी एक बंदा दुबई में अरबों डुबो के आया, दुबई उसके पीछे पड़ा, और वो पाकिस्तान में आगे वजीर लग गया, साके कंजर का पुत्र। पता है आपको, उसी का घर वाला, वो भी अब आ रही है, वो भी ट्वीट कर रही है रोज कि मुझे भी शामिल करें, मैं केड़ा कसूर कीता है। जब ये पहले वाली मुख्यमंत्री बन गई है तो शक्ल तो मेरी है नहीं, माड़ी नहीं, मेरे कोई कोशिश बनाओ। तो बहरहाल जी वो भी ट्वीट कर रही है। तो लोगों की ताकि वहां तक जो एक्सेस है उसको, ये ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने कहा है कि ये कानून शादी करके उसको मुश्किल बना रहे हैं कि इनके सासों तक लोग न पहुंच सके। ठीक हो गया जी। उसके बाद जो अगली खबर है वो खबर ये है कि भारत में जो कीमतें हैं पेट्रोल की, और भारत में जो सप्लाई है पेट्रोल की और डीजल की, वो बिल्कुल जो है ना मुस्तकम है। किसी किस्म का जो है वो नहीं है, वहां पे पैनिक नहीं है, कीमतें नहीं बढ़ी। दरमियान में एक वोगा बॉर्डर है, बस उस उधर इंडिया है, इधर पाकिस्तान है। लेकिन मैंने बताया ना, पहले बता दिया गया था, पहले अपने खास बंदों को बता दिया गया था। और पेट्रोल पंप्स जो है, इन्होंने तकरीबन 11 बजे पेट्रोल देना बंद कर दिया था। इनको बता दिया था अंदर से, जो कंजर हैं, साके कंजर हैं, दलाल हैं, कि पेट्रोल हम बढ़ा रहे हैं, और बढ़ा भी 55 रुपए। अब अंदाजा करें कि उस पुराने पेट्रोल पे लोगों ने कितने पैसे कमाए, पुरानी कीमत पे लोगों ने कितने पैसे कमाए, पंप वालों ने कितने पैसे कमाए। और फिर इनको बयाने पकड़ाए होंगे जिन्होंने फोन कॉल की होगी, चाहे वो साका कंजर है, चाहे वो औरंगजेब डंगर है, जो भी है, इनको पहुंच गया होगा हिस्सा, इनको हिस्सा पहुंच गया होगा। आर्मी के बहुत ज्यादा पंप है, क्योंकि मैंने आपको पहले भी बताया है, हिटलर कहता था, हिटलर, कि मैं जिस बुराई के पीछे जाता हूं ना, जिस बुराई के एंड पे यहूदी निकलता है। और ये भी आजकल उसका क्लिप वायरल है कि मैं थोड़े से इसलिए छोड़ रहा हूं, वरना मेरी इतनी ताकत थी, मेरा इतना अख्तियार था कि मैं इन सबको मार देता, लेकिन मैं इसलिए थोड़े से छोड़ रहा हूं कि दुनिया को पता चले कि मैंने इनके साथ ये सलूक क्यों किया, इनके साथ ये सलूक मैंने क्यों किया। ये बयान चल रहा है एडोल्फ हिटलर का। यहां पाकिस्तान में जिसके पीछे जाएंगे, जिसके, अब ये सदरनी बुड्ढी वजीर आला किस तरह बनी, आहिस्ता आहिस्ता खुरे निकालें, आहिस्ता आहिस्ता इलेक्शन, मेयर शराफत, फिर इलेक्शन ट्रिब्यूनल में रिटायर्ड जज ने मुख्यमंत्री के हक में फैसला, फैसले के पीछे ये सीधी सड़क आपको GHQ के गेट पे ले जाएगी, सीधी सड़क। तो आपको हे इथे कम पे आए, नदीम अंजुम उधर GHQ में, आसिम मुनीर GHQ में,
وہ فیصل نصیر جی آپ کو یہ کام کرے سو یہ شہباز شریف کس طرح وزیر اعظم بنا کھوجی لگا دیں، یعنی برائی کا، شر کا، فساد کا جو مرکز ہے وہ یہ ڈنگر خانہ ہے جی ایچ کیو۔ ککھ نہیں پتہ جن کو، ککھ، کوئی میٹرک پاس، کوئی 10 پاس، کوئی 12 پاس، بس ککھ نہیں پتہ۔ ایس آئی ایف سی کدھر گئی؟ کدھر گئی ایس آئی ایف سی؟ 1 سال میں سب ٹھیک ہو جائے گا، کدھر گیا؟ کدھر گیا وہ سارا؟ کدھر گیا ایوب ڈاکٹرائن؟ کدھر گیا یاجا ڈاکٹرائن، جنرل رانی ڈاکٹرائن؟ کدھر گیا ضیاء ڈاکٹرائن؟ کدھر گیا مشرف ڈاکٹرائن؟ کدھر گیا باجوہ ڈاکٹرائن جس کے منہ میں گھوں پھنس گیا، کنوں میں گھوں پھنس گیا جس کے؟ کدھر گیا؟ جی ایچ کیو جس کام کے پیچھے جائیں گے، پاکستان میں جب سے الیکشن ہوئے ہیں، الیکشن مینیپولیٹ ہوئے، کس نے کرائے؟ چلے جائیں سیدھا راستہ جو جائے، سیدھا ادھر سے چلے جائیں، ادھر سے چلے جائیں، ادھر سے چلے جائیں، جدھر سے جائیں گے فیصل آباد کے گھنٹہ گھر کی طرح آگے جی ایچ کے وہ نہیں کیتا ہے، سارا کچھ نہیں کیتا پاکستان نے، نہیں توڑا پاکستان، یہ نہیں توڑا۔ 71 کے الیکشن میں جنرل غلام عمر کو کروڑوں روپے دیے تھے یاجا نے کہ جتوانا ہے اس کو، مسلم لیگ کو جتوانا ہے اور بھاشانی کو جتوانا ہے۔ 71 میں، 18 میں، 13 میں، 8 میں، جب الیکشن ہوئے جی ایچ کے، بالکل۔ اور آپ سے افسوس کرنا تھا، بڑے کتے کی موت مارے گئے ہیں۔ ایک بس جا رہی تھی، اس میں سرکاری حاجن تھی، اس کا وہ سکار بھی تھا، منصور تھا، منصور، لونڈا لپاڑا جوید چودھری تھا، عبد المالک ٹنڈا تھا، اس کے علاوہ جو ہے نا وہ غریدہ فاروقی تھی چمی، اس کے علاوہ جو ہے نا وہ طلعت حسین تھا لانتی، سب سے بڑا لانتی پاکستان کا، جس کا بیٹا کرکٹ ٹیم میں شامل ہوا ہے۔ یہ کتے کی موت مارے گئے ہیں، یعنی جو ادھر سے 55 روپے کا اعلان ہوا، اس منصور نے کہا تھا، کوئی 2-3 روپے خان کے دور میں بڑا، کہ جی پمپوں پہ لکھ دیں گھبرانا نہیں ہے، یہ منصور نے کہا تھا۔ تو یہ سارے کتے کی موت مارے گئے ہیں، یعنی کسی کا دھڑ ملا ہے، کسی کا سر ملا ہے، کسی کے خصیے ملے ہیں، کسی کی آنکھیں ملی ہیں، یہ سارے کتے کی موت مارے گئے ہیں۔ میں نے کہا آپ کو بتا دوں، آپ ظاہر ہے آپ کو پتہ ہے۔ اس کے بعد جو ہے وہ پی ٹی آئی، جہنم کی لعنت، جہنم کی لعنت ان پہ۔ کاش عمران باہر ہوتا۔ 55 روپے، 55 روپے، ہم فضل الرحمان سے کیا گلہ کر رہے ہیں، ہم حافظ نعیم صاحب سے کیا گلہ کر رہے ہیں، جن بیچاروں کی سیٹیں نہیں ہیں، جو یہ سب سے زیادہ سیٹیں لے کے بیٹھے ہیں بغیرت، یہ ٹھنڈے بغیرت، یخ بغیرت، ڈولنس بغیرت، پیل بغیرت، گریب بغیرت، یہ پی ٹی آئی والے لیڈر، صدر، جنرل سیکرٹری، نیب صدر، کوئی 900 بنتے ہیں، ایم این ایز، ایم پی ایز، وکیل، جن کے منہ، جن سے بو آتی ہے، وکیلوں سے بو آتی ہے، مرے ہوئے چوہے کی طرف بو آتی ہے وکیلوں سے، کوٹوں سے، منہ سے، وہ سارے نس بج گئے، سارے نس بج گئے۔ کوئی احتجاج، کوئی ایک روڈ بند کرنا، کوئی قومی اسمبلی کی کرسیاں اکھاڑ دینا، قومی اسمبلی کے دروازے کو آگ لگا دینا، جائز ہے، بالکل جائز ہے، بالکل جائز ہے، لیکن کچھ بھی نہیں کیا۔ اجلاس ہوا، تشویش کا اظہار کیا، مجموعی سیاسی صورتحال پہ غور ہوا۔ تو ہونے کون غور کرنے والے؟ تم لوگوں کو جانتا کون ہے؟ افتخار ٹھاکر کو گھر والی کہتی ہے کہ چودھری ہوئیں گا تو باہر ہوئیں گا، وہ کہتا ہے میں جی مصیبت میں ہوں، باہر والے کہتے ہیں چودھری ہوئیں گا تو گھر ہوئیں گا۔ اب مجھے بتایا میں چودھری کہتے ہیں، تم کہتی ہو باہر ہوئیں گا، باہر والے کہتے ہیں گھر ہوئیں گا۔ یہ پی ٹی آئی والے ہیں، بغیرت، ٹھنڈے، یخ، کوئی پرواہ، اس کے نام پہ لے لیے، ووٹ لے لیے، سہولتیں لے لی، تنخواہیں لے لی۔ حکومت یا فیلڈ مارشل صاحب جو ہے نا، کم از کم
1000 रुपए फी लीटर करें, 1000 रुपए। ये रोजे के साथ मेरी दुआ है, 1000 रुपए लीटर करें। यकीन करें। आपका क्या ख्याल है, क्या होगा? हर कोई टैंकियां फिल कराने, हर कोई, मेरे समेत हर कोई पहुंचेगा पंपों पे। अच्छा, फिर आगे क्या करें? आगे ये कि 1000 रुपये ले लें फी लीटर, 1000 रुपये ले लें, और फिर वहीं पे बंदोबस्त साथ ही, जहां पे वो कार वॉश होती है या टायर शॉप होती है, वहां पे 2E पे, 2E, जाहिर है आप समझते होंगे, उस पे जो है ना वो लिटर प्रेड, यानी उधर 1000 रुपए दें, 1 लीटर डलवाएं, 5000 का 5 लीटर। अब क्या समझते हैं जी, गैरत कर जाएंगे? क्या समझते हैं आप? आपने क्या समझ रखा है इस कौम को कि ये गैरत कर जाएगी? ये सरकारी मुलाजिमों से नहीं डरेगी? क्या समझते हैं आप कि इनमें कोई मादा है कि जो है ना ये उठ खड़े होंगे? सिर्फ मुझे एक सवाल का जवाब दें, ये पॉलिसी साज जिसकी जितनी तनख्वाह थी, इस 55 रुपए पहले से भी वही तनख्वाह थी, अभी वही तनख्वाह है। अच्छा, V8 या लैंड क्रूजर वाला 322 या जितना भी बना है, 300 से ज्यादा मुझे नहीं पता, मैंने डलवाया ही नहीं है, वो भी उतने का। बाइकिया वाला भी उतने का। कल एक साहब ही बता रहा था कि इशराफिया के घर में, गैराजों में 5-5 गाड़ियां खड़ी हैं, 5-5 जार खड़ी हैं, 4-4 गाड़ियां। पता है, कोई चमड़े की कमाई है, कोई पाकिस्तानियों की कमाई है, 2E भी इसमें इन्वॉल्व है। उन्होंने सारी भरवाई हैं 55 से पहले, सारी भरवाई हैं। ये एक साहब ही बता रहा था, नौकरों को दे के ना, ड्राइवरों को दे के मुख्तलिफ पंपों पे सारी भरवाई है कि सारी भरवा के लो। क्योंकि ओरिजिनल अमीर तो होते नहीं है। ओरिजिनल अमीर जो होता है ना, तो वो और तरह का होता है। तुम्हारा लहजा बता रहा है, तुम्हारी दौलत नई नई है। तुम्हारा लहजा बता रहा है, तुम्हारी दौलत नई नई है। फिर वो बंदा सफदरी बुढ़ी वाले काम करना है, नई नई दौलत होवे तो ये है, कोई असल अमीर तो नहीं है ना। जरदारी असल अमीर है, शरीफ खानदान असल अमीर है, ये असल अमीर है पाकिस्तान में। इलोन मस्क असल अमीर है, बिल गेट्स असल अमीर है, ये असल अमीर है। बेजोफ असल अमीर है, मार्क जिगरबर्ग असल अमीर है। ये कोई असल अमीर है? उन लोगों ने जेबा काट काट के, कोई सड़क खा गए, मोटरवे खा गए, अस्पताल खा गए। ये तो वो है। तो सुबह वाले वीलॉग में कहा, किसी जर्नैल ने ऐलान किया कि मैं पेट्रोल जेब से डलवाऊंगा अपनी तनख्वाह से। किसी कोर कमांडर ने, किसी जज ने 2E दिखाई हो काले गाउन से। खैर, वो कादी मीनुद्दीन नहीं दिखाए तो अच्छा है, रोज़ ही खराब हो सी। जिस तरह उसका मुंह है तो फिर 2E क्या होगी? अब यानी एक और रद्द अमल आया है, वो ये कि जी जो जब नवाज शरीफ को तेल की कीमतों का पता चला तो वो भड़क उठे हैं। उनके सामने प्याला पड़ा था निहारी का, यानी 3 पौ का। तो उन्होंने फौरन मुलाजिम को बुलाया है और उन्होंने कहा कि जितनी भी निहारी पे तरी है ना, ये उतारो। मेरी कौम के साथ ये हो रहा है और मैं तरियां खाऊं? तरियां खाऊं मैं? रात को वारदात, पीछे से वारदात। मरियम औरंगजेब तो उसने तरी उतरवाई है बड़े मियां ने। 3 पौ का प्याला था, उसने कहा तरी उतारो। कौम के पास है नहीं तेल और मैं तेल फूंकूं?
پھر یعنی وہ 3 پاؤ کا پیالہ کھا کے آرام نہیں آیا، نہیں، یعنی وہ جو افسوس تھا دلی وہ نہیں گیا۔ پھر وہ ساتھ جو ہے نا وہ 3 مرلے کا واش روم تھا، وہاں پہ گئے ہیں، پھر آوازیں باہر آئی ہیں، باہر آوازیں آئی ہیں اور اگلوں کے دل دہل گئے ہیں، یقین کریں اگلوں کے دل دہل گئے ہیں جو آوازیں آئی ہیں، دست بدست جو فائرنگ ہوئی ہے، باہر بیٹھے لوگ رو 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 کے کہ میاں صاحب کے ساتھ کیا ہو رہا ہے اندر۔ تو یہ بھی سنا ہے کہ انہوں نے تری جو ہے وہ اتروائی ہے۔ میرا مشورہ یہ ہے جنرل آصف منیر صاحب کو 1000 روپے لیٹر، اور ایک چیز ہوتی ہے 2E، یہ ڈاکٹر البرٹ آئنسٹائن کی بھی تھی، افلاطون کی بھی تھی، ارسطو کی، سارے سائنسدان اس پہ متفق ہیں، 2E پہ جو ہے نا لترول کی جائے۔ یہ سر دست بستہ گزارش ہے، میں تھوڑے پیر نہ پنا ویسے بھی تو مبینہ طور تے پیر ہو، سید ہو، مشہور ہو، تے اے لازمی کام کرو۔ جدھر وہ کار واش والا ہو رہا ہے پورشن ادھر اندر لے جائیں، ادھر اندر لے جائیں، 1000 روپے ادھر پکڑیو، اندر 2E رتی تے گرم کرو۔ اللہ پاک اور ہر راستہ GHQ کی طرف، اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔